बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन के बारे में बहुत बातें हुई, आज कुछ मर्दों के वाले से बात हो जाए। और मर्द भी वो जो पूरे मर्द होते हैं, यानी जब आप 40 साल क्रॉस कर जाते हैं तो माना ये जाता है कि अक्ल और दानिश इंसान के अंदर वो कैसा भी हो, बिल्कुल लोअर तबके से हो, दरमियाने से हो, आला से हो, तो ये फहम और अदराक कुदरत की तरफ से बाई डिफ़ॉल्ट उसके अंदर आ जाता है। वो ठीक से एनालिसिस करने वाला हो जाता है, फैसले करने वाला हो जाता है, अच्छे बुरे की उसको तमीज़ आ जाती है। इवन जो ज़िंदगी के नाजुक मामलात होते हैं उन पे भी वो अक्ल और दाने के साथ चीज़ों को सुलझाने वाला। आमतौर पे आपने देखा होगा कि फैसले करने वालों में कभी बहुत कम उम्र लोग नहीं होते, यानी जो 40+ होते हैं। इसी तौर पे जिन लोगों को अदारों में आगे लेके जाना हो वो भी इसी उम्र से स्टार्ट होते हैं। 40 के बाद आम तौर पे मर्दों को ये गलत फहमी हो जाती है कि उन्हें सब आता है और वो सब चीज़ें जानते हैं, और ये गलत फहमी उन्हें बहुत बार नुकसान पहुंचाती है। आप ये सोचिए कि मेरे पास जब 60+ लोग आते हैं मशवरे के लिए, मेंटोरिंग के लिए, आप कह लीजिए अपनी ज़िंदगी के मुश्किल मरहले में जब वो फंसे हुए होते हैं वहाँ से निकलने के लिए, तो मैं उनसे एक सवाल ज़रूर पूछता हूँ कि आपके ख़ानदान में एवरेज उम्र क्या है, आपके दादा की, आपके वालिद की। बाज़ लोगों को तो अज़बर होती है, बाज़ को थोड़ा सोचना पड़ता है। यूनिवर्सिटियों में और अमेरिका की बाज़ तालीमी इदारों में इस पर खूब रिसर्च हुई कि माँ बाप की जो उम्र है, ख़ास तौर पे बाप की और दादा की और परदादा की और उनके बच्चों की, अगर इसका एवरेज निकाला जाए तो उस ख़ानदान के मर्दों की वो एवरेज उम्र होती है। मुमकिन है कहीं 80 साल हो, कहीं 70 साल हो, कहीं 65 ईयर्स हो। तो ये एक ट्रेंड चल रहा होता है और आम तौर पे हम उस ट्रेंड को जानते होते हैं। एक्सेप्शन कहीं कहीं होती। 60 और 70 के बीच में ये वो दौर होता है जब आपको अक्ल और दानिश के अलावा और जहानत और जुस्तजू, आपको अक्ल और दानिश के अलावा मामला फहमी, इंसाफ और अदल का जो तराजू है वो भी आपके पास आ जाता है। आप सोचिए कि अगर उस उम्र में आप घर के बड़े हो, वालिद हो या घर के बड़े भाई हो जो वालिद की बाज़ बचपन में वफात के बाद उस घर को होल्ड कर रहे होते, उसकी लीड कर रहे होते, रहनुमाई कर रहे होते, तो इस उम्र में जो बहुत दानिशमंद मर्द मैंने देखे हैं वो आम तौर पे अपनी बेटियों और बेटों को स्टैंड करा देते हैं। यानी जैसे अगर बेटे हैं, 3 बेटे हैं, 4 बेटे हैं, तो 60-70 साल की उम्र तक जाते जाते जो उनके पास वसाइल होते हैं, वो कोई बेटा बिजनेस करना चाह रहा था, कोई जॉब करना चाह रहा था, कोई उनमें से कमज़ोर था, उसको वो घर बना के दे देते। उसके लिए अच्छा, इसमें ज़रूरी नहीं होता कि आप अपने पूरे ख़ानदान से मशवरा करें, ये आपने अपने दिल से मशवरा करना होता है। और जितने लोग इस इंसाफ और अदल की राह पे चलते हैं उनका जो इख्ताम है वो बहुत शानदार होता है। अभी कल एक हमारे दोस्त यूसुफ सराज ने तस्वीर शेयर की, लिटरली हिला के रख दी है। एक लड़की का भाई फौत हुआ तो उसने लोगों से कहा मैंने इसके जनाजे में साथ जाना। तो आमतौर पर लड़कियां नहीं जाती, उसको इजाज़त मिली और वो फिर कब्रिस्तान में गई। जब सब ने उसको दफना दिया तो वो लड़की, जब सब लोग दुआ के लिए हाथ उठाने वाले थे तो चीख पड़ी और उसने कहा, ए खुदा गवाह रहना, मेरे इस भाई ने 28 साल मेरी विरासत मुझको नहीं दी, उस पर सांप बन के बैठा रहा और मैं तरस तरस के, और मैं बिल्कुल किलबिलाती रही। ज़ाहिर इंसान की ज़िंदगी की ज़रूरतें पूरी नहीं हो रही थी, लेकिन इसने ये जुल्म से बाज नहीं आया और मेरा हिस्सा मुझको दिए बिना मर गया है। अल्लाह तू इससे राज़ी ना होना, तू इससे नाराज़ हो जाना, और इसको इतना ही सताना और इतना ही तड़पाना जितना आप सोचिए कि जिस लम्हे एक दुखी बहन की ये सदा निकली होगी, जितने लोगों ने सुनी, अब तो ज़ाहिर है दुनिया भर में वो पहुंच गई, तो अल्लाह तक दुखी दिल की आवाज़ तो ज़रूर पहुंचती है। तो 60 के बाद 2 चीज़ें जो याद रखने वाली, एक तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम पे कोई रात ऐसी ना आए कि जब तुमने अपनी विरासत और उसकी वसीयत को लिख ना रखा हो। दूसरा,
عقل اور دانش یہ کہتی ہے کہ جب آپ کے بچے بھی بڑے ہو رہے ہوں اور آپ کے پاس دولت بھی کافی ہو، پلاٹس ہوں، گھر ہوں، ممکن آپ کی فیکٹری بھی ہو، یعنی ہر جو بڑا آدمی ہے بڑی عمر کا 60 پلس والا، کچھ کی گریجویٹی آئی ہوئی ہوتی ہے، کچھ کی انکم ہوتی ہے، کچھ کا انشورنس آیا ہوا ہوتا، تو میجورٹی کے پاس زندگی کی نارمل ضروریات سے زیادہ پیسہ ہوتا ہے۔ اگر آپ اس میں یہ کر لیں کہ کچھ اماؤنٹ، یعنی 3 حصے کر لیتے، اگر آپ بزنس مین ہو، وہ بزنس آپ کا، ایک گھر آپ کا، گاڑی، یہ سب آپ کی بنیادی ضرورت ہے، اور جب تک اللہ آپ کو زندگی دے، لمبی زندگی دے، تو آپ کے گھر مہمان آنے والے، بیٹے بیٹیاں آنے والے، یہ سب کو آپ ہی نے انٹرٹین کرنا ہے۔ لیکن اس سے زیادہ سرمایہ آپ کے پاس ہے تو اب آپ یہ کیجئے، اگر آپ نے پہلے نہیں کیا ہوا تو اپنے بیٹوں کو سٹینڈ دیجئے، جو کمزور ہے اس کو زیادہ مدد کیجئے، جن کے پاس گھر نہیں ہے، جن کی تنخواہیں کم ہیں۔ جو بزنس میں بیٹے ہوتے ہیں وہ عام طور پہ ٹھیک ہوتے ہیں، وہ اپنی بنیاد، لیکن وہاں بھی اگر ان کو ضرورت ہے تو اپنے پیسوں میں سے آپ انتخاب خود کیجئے۔ فرض کریں آپ کے پاس 6 کروڑ ہے، تو آپ دیکھیے کہ 2 کروڑ آپ اپنے لیے رکھ لیتے ہیں، تو باقی جو 4 بچے گا اس میں سے 3 بیٹے ہیں، 2 بیٹیاں ہیں، تو 1 کروڑ ان کو دے دیجئے، اور 2 جو بیٹیاں ہیں ان کو 50 لاکھ ان کو دے دیجئے۔ یہ آپ کی طرف سے تحفہ ہوگا، چونکہ جو وہ جائیداد جس میں آپ رہ رہے ہیں، جو آپ کے قبضے میں ہے یا آپ کے استعمال میں ہے، یہ وراثت آپ کے مرنے کے بعد تقسیم ہوگی۔ اس سے پہلے جو تحفے ہیں جائیداد کے آپ دے سکتے ہیں، پلاٹس آپ دے سکتے ہیں، نگد پیسہ آپ دے سکتے ہیں، ایون جو ٹوٹل جائیداد ہے، بعض فقہا تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ اس کا بھی 1/3 دے سکتے ہیں۔ اور اگر کچھ بچوں سے آپ ناراض ہیں تو میں تو آپ کو مشورہ یہ دوں گا کہ اپنی ناراضی کا جو استحقاق ہے وہ دل تک رکھیں، جب عدل کرنے پہ آئیں تو وہاں ناانصافی نہ کیجیے، چونکہ مرنے کے بعد 2-3 چیزیں ہیں جو کام آتی ہیں۔ صدقہ جاریہ کام آتا ہے جو آپ نے خرچ کیا ہوگا، اولاد کام آتی ہے، آپ کے لیے دعا کرتی ہے۔ تیسرا، اگر آپ نے کسی ایسی جگہ انویسٹمنٹ کی ہے، کوئی ہاسپٹل بنا دیا، دینی مدرسہ بنا دیا، مسجد بنا دی، کوئی ایسی تعلیمی درسگاہ بنا دی کہ جہاں سے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آوازیں گونجتی ہوں، تو وہ سارے لفظ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوں گے۔ پہلے لوگ کنویں بناتے تھے، ہاسپٹل بناتے تھے، جو یہ ہوتے تھے مسافر خانے وہ بناتے تھے، اس میں عام لوگ آتے تھے اور پانی بھی پیتے تھے، کھانا بھی کھاتے تھے، فیض اٹھاتے تھے، تو دعا آپ ہی کو لگتی ہے، کوئی جانتا ہو یا نہ جانتا ہو۔ لیکن اگر آپ ساری جائیداد کو، سارے بینک بیلنس کو آخری دم تک اس پہ ناراض نہ ہوئیے گا، سانپ بن کے بیٹھے رہے، تو قبر میں تو آپ کے ساتھ جا نہیں سکتا، نہ وہ چیک بکیں جائیں گی، نہ وہ بھاری بھرکم جو ہوتی ہیں آپ کے انتقال اور رجسٹریاں ان زمینوں کی، پلاٹوں کی۔ اور اس وقت آپ کے بچے اگر دکھی ہوئے اور دفنانے کے فوراً بعد یا دفنانے کے دوران ہی اس پہ وہ قرض کرتے ہوئے اور آپ کے لیے انہوں نے برے لفظ استعمال کیے، تو آپ سوچئے ساری زندگی کی کمائی ایک طرف، وہ کامیابی ایک طرف، لیکن آپ نے اپنا اینڈ اپنے ہاتھوں سے خراب کر لیا۔ اگر یہ استحقاق والد کے پاس ہے، اگر یہ استحقاق ماں کے پاس ہے، یعنی بیوی کے پاس، میاں فوت ہو چکا، یا یہ استحقاق بڑے بھائی کے پاس ہے اور جس کو لوگ خاموشی سے سہتے ہیں یا چپ رہتے ہیں، تو یاد رکھیے گا یہ کوئی نیکی نہیں ہے۔ میں دوبارہ کلیئرٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں، والد کے مرنے کے بعد ان کی جائیداد، ان کی زمین، ان کا بزنس قانون کے مطابق، فقہ کے مطابق اس کے بہن بھائیوں میں تقسیم ہو جانا چاہیے۔ اگر فرض کریں کچھ نابالغ ہیں اور وہ نہیں کر سکتے، تو آپ ان کے اس وقت تک بن سکتے ہیں متبادل کے طور پہ، ان کے کیئر ٹیکر، جب تک وہ بڑے نہیں ہو جاتے۔ لیکن ان کو بے وقوف سمجھ کے، کم عقل سمجھ کے، یا ان کو دبا کے، جو لوگ حق دبا کے بیٹھے رہتے ہیں، میں نے تو ان کو زندگیوں میں بہت خوار ہوتے دیکھا ہے، روتے اور بلکتے دیکھا ہے۔ ان کی زندگی سے جو خیر ہے وہ اڑ جاتی ہے، اور جس کی زندگی میں سے خیر نہ ہو، جس کی زندگی کے پیچھے دعائیں نہ ہوں، آپ سوچئے وہاں نہ سکون ہوتا ہے، نہ خوشی ہوتی ہے، نہ سکھ ہوتا ہے۔ اور اگر خدا نہ کرے کسی کی میت پہ
اور کسی کی قبر پہ اور قبرستان میں کس طرح کی آوازیں اٹھیں، انسانی دماغ شل ہو جاتا ہے، سوچ کے آپ لرز جاتے ہیں۔ اللہ نہ کرے کسی کو یہ دن دیکھنا پڑے۔ اپنی زندگی میں ہی وہ انصاف کر دینا چاہیے، وہ عدل کر دینا چاہیے جس کا عام طور پہ مومنوں سے، مسلمانوں سے تصور کیا جاتا ہے اور گمان کیا جاتا ہے، اور انہیں جواب بھی دینا ہوتا ہے۔ پر اب بات کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔